یہ دی دیکھیں دوست شکار کے لیے جا رہے ہیں، پوائنٹ کا راستہ یہ چشمہ ہے جو اسے پانی پیتے ہیں ہم لوگ، غلط لانا نہیں مستقبل پہنچ گئے ہم اپنے پوائنٹ پر، ہم بھی بس پہنچ گئے سمجھو، لوگ کہتے کہ مچھلی کا شکار بس کانٹا پینک ہو گیا، ایک گھنٹہ تو پیدل آنا پڑتا ہے، یہ پہاڑوں کا تو آپ دیکھ سکتے راستہ، ویڈیو بنانا بھی بڑی مشکل ہے، چلنگ لگانا پڑے گا یہ پوائنٹ بھائی